بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی کلاس میں ہم تمرین نمبر 19 حل کریں گے. اس میں لکھا ہے عربی میں ترجمہ کریں. مضاف مضاف الیہ کا بیان چل رہا ہے. ہم جانتے ہیں کہ مضاف عربی میں پہلے آتا ہے اور مضاف الیہ بعد میں آتا ہے, اور اردو میں مضاف الیہ پہلے آتا ہے اور مضاف بعد میں آتا ہے. اسی طرح مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے اور مضاف ہمیشہ نکرہ ہوتا ہے, یعنی اس پر نہ الف لام آتا ہے نہ ہی تنوین آتی ہے. دیکھیے پہلا جملہ بجلی کی چمک. بجلی چونکہ یہ مضاف الیہ ہے اور چمک یہ مضاف ہے, تو چمک کی عربی ہوگی لمعانو, اور اس کی مضاف الیہ ہو جائے گا بجلی, اس کو کہتے ہیں البرق, لمعان البرقی, لمعان البرقی مجرور ہوگا مضاف الیہ. نمبر دو ہے سورج کی گرمی. گرمی کی عربی ہوتی ہے حرارتن, اور سورج کی ہوتی ہے الشمس, تو مضاف الیہ کا ترجمہ ہو جائے گا حرارت الشمسی, حرارت الشمسی. تیسرا جملہ ہے آسمان کا رنگ. رنگ کی عربی ہوتی ہے لون, اور آسمان معنی کی عربی ہوتی ہے السما, جملہ ہو جائے گا لون السمائی, لون السمائی. چوتھا جملہ ہے باغ کا منظر. منظر کی عربی منظر ہوتی ہے اور باغ کی عربی البستان ہوتی ہے, منظر البستانی, جملہ ہو جائے گا منظر البستانی. پانچواں جملہ ہے پھولوں کی مہک. مہک کی عربی ہوتی ہے اریجو, اریجن معنی مہک, پھول معنی الازہار, اریج الازہاری, اریج الازہاری. چھٹا جملہ ہے ہرن کا شکار. ہرن شکار کی عربی ہوتی ہے سعید, اور ہرن کی عربی ہوتی ہے الغزال, سعید الغزالی, سعید السواد سے سعید الغزالی. ساتواں جملہ ہے پرندے کا گوشت. گوشت کی عربی ہوتی ہے لحمن, پرندے کی ہوتی ہے الطیر, لحم الطیری, لحم الطیری. آٹھواں جملہ ہے محمود کی بندوق. بندوق کی عربی ہوتی ہے بندوقیتن, محمود محمود ہوتا ہے, تو بندوقیتو محمودن, بندوقیتو محمودن. نواں جملہ ہے چاند کی گھڑی. چاندی کی گھڑی, گھڑی کی عربی ہوتی ہے ساعتن, اور چاندی کی ہوتی ہے الفضۃ, اور جملہ بنے گا ساعت الفضۃ, ساعت الفضۃ. دسواں جملہ ہے لوہے کا صندوق. صندوق کی عربی صندوق ہوتی ہے, صندوق ہوتی ہے, اور لوہے کی ہوتی ہے الحدید, صندوق الحدید. سواد پر پیش بھی پڑتا ہے, صندوق بھی ہوتا ہے اور صندوق بھی ہوتا ہے, صندوق الحدید, حدید, حدیدی. گیارہواں جملہ ہے رسول کی تعلیم. تعلیم کی عربی ہوتی ہے تعلیم, اور رسول کی رسول تعلیم الرسولی. بارہواں جملہ اخلاق کی پاکیزگی. اخلاق مضاف الیہ ہے اور اس کی عربی ہوتی ہے خلق, اور پاکیزگی کی عربی طہارت, طہارت الخلوقی, طہارت الخلوقی, اخلاق کی پاکیزگی. تیرہواں جملہ مومن کے ارادے. ارادے کی عربی ہوتی ہے عزائم. مومن من مومن, عزائم المؤمنی, عزائم المؤمنی. چودھواں جملہ دین کا غلبہ. غلبے کی عربی ہوتی ہے غلبتن, اور دین کی دین غلبت الدینی, ترجمہ ہوگا غلبت الدینی. اور پندرہواں جملہ رب کی خوشنودی. رب معنی رب, خوشنودی معنی رضا, ترجمہ ہو جائے گا رضا رضا ربی, رضا ربی, رضا ربی. تو یہ آج کی کلاس ہے, اس کو اچھے سے ذہن نشین کرنا ہے. مضاف مضاف الیہ کیسا بنتا ہے اس کو سمجھ لیں, اور اس کے الفاظ معنی کو یاد کر لیں. السلام علیکم.